سپاہی ہے انیس فہمان، اس فرمان نے پاکستانی کرکٹر وسیم کی اہلیہ کو بھی اپنے شہر میں جکڑ لیا۔ پاکستان میں سماجی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والی شیزہ اکرم نے کچھ ماہ پہلے کراچی کے ساحل سمندر پر گندگی اور سرنجوں کی موجودگی کا انکشاف اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ایک ویڈیو پیغام کے ذریعے کیا تھا۔ اس ویڈیو میں ساحل پر گندگی اور انجیکشن کی بھرمار کو دیکھا جا سکتا ہے۔ شیزہ اکرم کے اس ویڈیو پیغام کے بعد کنٹونمنٹ بورڈ کی جانب سے ساحل پر پابندی لگا دی گئی تھی اور ایک صفائی مہم کا آغاز کیا گیا تھا۔ شیزہ نے خود ساحل سمندر پر جا کر صفائی مہم میں حصہ بھی لیا تھا۔ اس کامیاب مہم کے بعد کراچی کے ساحل سمندر کی صفائی مکمل ہو گئی اور جگہ جگہ دکھائی دینے والی گندگی بھی دور ہو گئی۔ شیزہ اکرم کی اس کامیاب صفائی مہم پر ان کے شوہر اور سابق کرکٹر وسیم اکرم کی جانب سے کراچی کے ساحل سمندر کی نئی ویڈیو جاری کر دی گئی، جس میں وسیم اکرم ساحل سمندر پر موجود ہیں اور کامیاب صفائی مہم کی کامیابی پر مبارکباد پیش کر رہے ہیں۔ السلام علیکم، گڈ مارننگ، آئی ایم ان کراچی۔ صرف آپ کو دکھا رہا ہوں کہ دس کوڈ بی اینی ویئر ان دا ورلڈ۔ اٹس اے بیوٹیفل بیچ، اٹس اے کلین بیچ، اینڈ گائز اٹس کلفٹن بیچ۔ سو کریڈٹ ٹو آل آف دا پیپل ہو ہیز بین انوالوڈ۔ اس سے کیا پتہ لگتا ہے؟ اس سے یہ پتہ لگتا ہے کہ ہم سب اگر اکٹھا ہو جائیں اور کوئی بھی عہد کریں، ایز اے نیشن، ایز اے محلہ، ایز اے نیبرہڈ، وی کین اچیو اٹ۔ سو ویل ڈن کراچی، گڈ اے کلین بیچ۔ وسیم اکرم کی اس ویڈیو کو شیزہ نے دوبارہ شیئر کرتے ہوئے لکھا، مجھے فخر ہے اور کراچی ہمارا کیا خوبصورت شہر ہے۔ اس صفائی مہم کی کامیابی کے بعد کرکٹر شعیب اختر اور معروف سپورٹس جرنلسٹ زینب عباس نے بھی شیزہ اکرم کو مبارکباد دی۔ علی رضا، آفتاب نیوز۔